صبت علي مصائب لو أنها صبت على الأيام صرنا لياليا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الله أكبر. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا بالقاسم محمد وعاله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إنا لقتل الحسين حرارة في قلوب المؤمنين لا تبردوا أبدا. صلوات على محمد وعلى محمد. رسول اکرم اپنے نواسے امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی شہادت اور جو واقعہ کربلا میں پیش آیا اس کے سے ریلیٹڈ فرما رہے ہیں کہ امام حسین کی اس شہادت اور اس قتل میں ایک گرمی پائی جاتی ہے مومنین کے دل میں، ایک ایسی گرمی کہ جو کبھی ختم ہونے والی نہیں ہے اور وہ سرد نہیں ہوگی. اسی جملے کے ذیل میں میں آپ کی خدمت میں کچھ باتیں عرض کی تھی کل، اور یہ عرض کیا تھا کہ کربلا کے باقی ہونے کے ریزن میں سے ایک ریزن یہ ہے کہ ایک ایسا واقعہ ہے یہ کہ جس میں کمپلیٹ رول ماڈلز آپ کو مل جائیں گے ہر طرح کے، کہ اگر کوئی انسان اپنی زندگی کو ان رول ماڈلز کے اوپر اتارنا چاہے تو وہ اگرچہ آج کربلا کا وہ واقعہ تو نہیں ہے، آج امام حسین تو نہیں ہے، لیکن اگر ان اصولوں کے اوپر اور ان کنڈیشن کے اوپر انسان اپنی زندگی گزارے تو آج بھی وہ حسین والا کہلائے گا. کیونکہ کربلا تو نہیں ہے، امام حسین بھی نہیں ہے، لیکن کربلا جیسا منظر ضرور ہے. وہی ظلم و ستم، وہی جور، وہی ظالموں کا سر اٹھا کے چلنا. کہ کسی شاعر نے بڑی اچھی بات کہی تھی کہ کسی بھی قوم میں آتے نہیں شبیر نظر، کسی بھی قوم میں آتے نہیں شبیر نظر، قدم قدم پہ مگر کربلا کا منظر ہے. لہذا آج کی کربلا کو سر کرنے کے لیے، آج سے کے ظالموں سے لڑنے کے لیے ہم اسی وقت آمادہ ہوں گے جب کل کے کربلا سے اپنے اصول زندگی کو حاصل کر لیں. اور کل میں نے عرض کیا تھا کہ اگر ہم کو اپنے بچوں کو امام کے لشکر میں شامل کرنا ہے تو ہمارے پاس کربلا کے میدان میں دو آئیڈیل ہیں، جناب علی اصغر کی زندگی اور جناب سکینہ کی زندگی. کل کی مجلس کے بعد بعض مومنین اور بعض مومنات نے، دونوں نے اس بات کا اصرار کیا کہ اس موضوع کو تھوڑا سا اور آگے بڑھا دیں اور تھوڑی سی بات اور کلیئر ہو جائے. تو بہرحال اس کے مطلب یہ ہے کہ اس طرح کے موضوعات ہماری اور آپ کی ضرورت ہیں، ہمارے اور آپ کی سوسائٹی اور معاشرے کے لیے ان چیزوں کو بیان ہونا ضروری ہے کہ آج کے اس دور میں ہم کربلا سے کس طرح سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اب وہ ساری کل کی بات آپ کے ذہن عالیہ میں محفوظ ہوگی، میں ان میں سے کسی بات کو چھیڑتا نہیں. جو باتیں میں نے چھوڑ دی تھی فقط وہ بات عرض کروں گا، اور جہاں تک میں جا سکتا ہوں وہاں تک اس گفتگو کو لے جاؤں گا. تو میں نے کل آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا کہ بچوں کے آئیڈیل ہونے کا بہترین طریقہ اور نمونہ جو قرآن نے پیش کیا ہے اور جو حدیثوں نے پیش کیا، اس سے ہم اپنے بچوں کو ایک بہترین
فیوچر ایک بہترین مستقبل دے سکتے ہیں. اور ضرورت نہیں ہے ہم کو یورپ کے کسی پروفیسر کے پاس جانے کے لیے, ضرورت نہیں ہے کہ کسی فلاسفر کے پاس جائیں یورپ کے, اس لیے کہ یورپ والوں کے پاس وہ جائے جن کا دامن خالی ہو علم سے. ہمارے پاس معصومین کی اتنی روایات موجود ہیں, ہمارے پاس قرآن جیسی بہترین کتاب موجود ہے کہ خود یورپ والے بھی مجبور ہیں اس کتاب سے فائدہ اٹھانے کے لیے. بس تھوڑا سا توجہ اور تھوڑی سی غور کرنا ہے, اس کتابوں سے ان روایات سے اپنے مطلب کی چیزوں کو نکال کے اپنی زندگی میں اتارنا ہے تاکہ ہم بھی کامیاب ہوں اور ہمارے بعد جو ہمارے بچے ہیں وہ بھی کامیاب ہوں. کیونکہ جو زمانہ ہے, ایک مشکل جو اس زمانے کی ہے وہ شاید کسی اور زمانے میں اتنی نہیں تھی کہ کسی زمانے میں گمراہ ہونے کے لیے آدمی کو گھر سے باہر نکلنا پڑتا تھا. گھر سے باہر نکلے تو گمراہ ہوگا, وہاں مثلا نامحرم کو دیکھ لے گا, کہیں ناچ گانا ہو رہا ہے وہ دیکھ لے گا, کہیں جوا ہو رہا ہے وہ کھیل لے گا, کہیں شراب پی جا رہی ہے وہ ہے. پرانے زمانے میں گمراہ ہونے کے لیے گھر سے نکلنا پڑتا تھا, لیکن اس زمانے کی مجبوری ہے کہ گمراہی ہمارے بیڈ تک آ گئی ہے. ایک بٹن دبایا اور گمراہی کا سلسلہ شروع. تو اگر گمراہی بیڈ تک آ جائے تو ضروری ہے کہ ہدایت کو بھی وہاں تک لے کے جایا جائے, تبھی یہ گمراہی ہدایت کے ذریعے سے ختم ہوگی. لیکن ہماری مشکل یہ ہے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جب ہم امام بارگاہ میں آتے ہیں, جب ہم مسجد میں آتے ہیں تو ہم اللہ کے سامنے ہوتے ہیں. ایسا نہیں ہے, جب ہم گھر کی تنہائی میں ہوتے ہیں اس وقت بھی خدا ہم کو دیکھ رہا ہوتا ہے. لہذا ہم کو انتظام کرنا پڑے گا, وہ انتظام ہے الحمدللہ, ایسی بات نہیں ہے. ہمارے پاس چینل ہیں, ہمارے پاس دوسرے نیٹ ورکس ہیں جس کے ذریعے سے ہم یہ دین کی باتیں لوگوں تک پہنچا رہے ہیں, لیکن اس کو اور ہونا چاہیے. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے قطعاً کہ کوئی یہ سوچے کہ جب مجلس آ ہی رہی ہے تو آئی بی این پہ دیکھ لیں, اپنے گھر پہ بیٹھ کے امام بارگاہ جانے کی ضرورت کیا ہے. نہیں, تاکید ہے کہ یہاں آئیے. کیوں؟ اس لیے کہ یہاں معصومین آتے ہیں, یہاں فرشتے آتے ہیں, یہاں شریف النفس لوگ آتے ہیں. کچھ دیر ہم ان افراد کے ساتھ بیٹھ جائیں جو اللہ کی نگاہ میں معصوم ہیں, تو ہو سکتا ہے ان کے وجود کے برکت سے پروردگار ہم کو اس ورش اعضا سے جب اٹھا کے گھر بھیجے تو ہدایت کے ساتھ بھیجے. اس بات کا خیال ہے کہ یہاں یہ سناٹا نہیں ہونا چاہیے مسجدوں میں, امام بارگاہوں میں, کہ ضرورت نہیں ہے ہم کر لیں گے. وہ ایک یہ بات, اور دوسری بات میں آپ کی خدمت میں عرض کر دوں کہ کل میں نے جو بات کہی تھی کہ محمد بن سلمان نے کہا کہ ایرانی انتظار کر رہے ہیں امام زمانہ کا, اور میں نے پھر وہ ایران کی مثال آپ کے سامنے پیش کی تھی. آپ یہ نہ سوچیے گا کہ خالی میں ایران کی مثال پیش کرتا ہوں یا وہاں کا میں اسکالرشپ کھاتا ہوں تو میں ان کی تعریف کرتا ہوں, ایسا مسئلہ نہیں ہے بالکل بھی. کیونکہ میرے پاس اس کے علاوہ کوئی اور مثال نہیں تھی جو میں پیش کرتا, ورنہ جب میں اپنے ہندوستان میں ہوتا ہوں مجلس کا مسئلہ آتا ہے تو میں آپ کی مثال پیش کرتا ہوں دارالسلام کی. جب وہ لوگ آ کے وعدہ لیتے ہیں مولانا سے کہ فلاں دن مجلس ہے, اور اس کے بعد ایک پمپلیٹ بھیج دیتے ہیں مولانا کے پاس کہ 9 بجے مجلس شروع ہوگی, اور میں فون کرتا ہوں کہ بتائیے کب یہ شروع ہوگی, کہتے ہیں مولانا 9 بجے لکھا, 11 بجے ٹھیک شروع کر دیں گے. یقین مانی میں ممبر پہ بیٹھوں, وہاں میں تذکرہ کرتا ہوں آپ کا کہ ہم جہاں جاتے ہیں وہاں وقت کا اتنا خیال رکھا جاتا ہے. چونکہ آپ کی اچھائی ہے, کیونکہ وقت بہت قیمتی ہے انسان کا, منٹوں سیکنڈوں میں انسان کی قسمت بدل جاتی ہے. آپ قرآن کو اٹھا کے دیکھیں, قرآن نے جو انسانی پیمانہ بیان کیا ہے وہ عجیب و غریب ہے. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَاهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَاهُ. اگر کسی نے مثقال کے برابر بھی نیکی کی ہے تو اس کو دیکھے گا, اگر کسی نے مثقال کے برابر برائی کی ہے تو اس کو دیکھے گا. یہ مثقال کیا ہے؟ یہ کم ترین پیمانہ ہے کسی چیز کو تولنے کا, جو قرآن نے انسان کو تولا ہے, ہم کو اور آپ کو تولا ہے. آپ کسی گولڈ کی دکان پہ چلے جائیے, جا کے تجربہ کر لیجئے گا جو بات میں عرض کر رہا ہوں. کل جائیے گا گولڈ کی دکان پہ, اسے کہیے گا 2 کلو گولڈ دے دو, 2 کلو سونا مانگ لیجئے گا اس سے. وہ اپنے نوکر کو باہر بھیج کے کہے گا پتہ کرو گرمی کتنی ہو رہی ہے. کیوں بھائی گرمی سے یہ 2 کلو گولڈ کا کیا تعلق ہے؟ وہ کہے گا دیکھیے ایسا ہے کہ اس کی قیمت بہت زیادہ ہے, جس چیز کی قیمت زیادہ ہوتی وہ کلو میں نہیں بکتی, وہ گرام میں بکتی ہے. گولڈ کو خریدنا ہوتا ہے کہ 10 گرام,
بیس گرام مثقال، اللہ نے انسان کی قیمت جب بتائی ہے تو کم ترین پیمانہ استعمال کیا، مثقال میں تمہیں تولا جائے گا، تم ایک دن یا دو دن یا ایک ہفتہ یا ایک سال کے نہیں ہو کہ تمہیں ایک سال کے بعد یاد آئے کہ آج ہماری برتھ ڈے ہے اور ہم کو کیک کاٹنا ہے۔ کچھ لوگ اتنے غافل ہوتے ہیں کہ جو ایک سال کے بعد ان کو یاد آتا ہے کہ اچھا ہم بھی ہیں، ایک سال تک ان کو خبر ہی نہیں ہوتی کہ کیا ہیں۔ جبکہ امیر مومنین فرماتے ہیں کہ کسی مومن کا دو دن اگر ایک جیسا گزر جائے تو وہ گھاٹے میں ہے، ایک جیسا گزر جائے تو وہ گھاٹے میں ہے۔ لہٰذا یہ آپ کے سوسائٹی کی بہترین چیز ہے، اس کو ہر جگہ ہونا چاہیے، کوشش کرنا چاہیے۔ یاد کہ وقت انسان کا بڑا قیمتی ہے۔ اور تیسری بات جو میں نے عرض کی تھی کہ جشن کرتے ہیں، میں جشن کا مخالف قطعاً نہیں ہوں، ظاہر ہے کہ اہل بیت کی خوشی میں جشن نہیں منایا جائے گا تو کس میں منایا جائے گا، ان کی ولادت پہ اگر جشن نہیں منایا جائے گا تو کس کی ولادت جشن منایا جائے گا۔ میں صرف یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ خالی جشن منا کے آپ دشمن کو نہیں روک سکتے، جشن ایک ذمہ داری ہے، دشمن کے لیے پالیسی بنانا ایک دوسری ذمہ داری ہے، دونوں چیزوں کو لے کے چلنا ہے۔ جشن اپنی ذمہ داری ہے، وہ کرنا ہے، وہاں جس کو بلانا ہو آپ کو بلائیے، لیکن کم سے کم یہ ہو کہ آپ کی نگاہیں دشمن کے اوپر ہونا چاہیے کہ دشمن ہمارے لیے کیا کر رہا ہے، ایسا نہ ہو کہ ہم بالکل غافل ہو جائیں دشمن سے، کہ اگر ہم غافل ہو گئے تو وہ ہم سے غافل نہیں ہے۔ اس لیے میں نے یہ بات کہی۔ دیکھیں ظاہر ہے کہ ابھی آپ دیکھیں دو حکومتیں بڑی ہیں ہماری، ایک ایران میں اور ایک عراق میں، دونوں نے اپنے اعتبار سے دشمن کو شکست دے دی، کتنا بڑا لشکر اور کتنی بڑی طاقت اور کتنا بڑا اسلحہ لے کر یہ داعش آئے تھے کہاں، عراق میں، سپر پاور طاقتیں ان کے ساتھ تھیں، امریکہ ان کے ساتھ تھا، اسرائیل ان کے ساتھ تھا، اس سارے ساز و سامان کو برباد کس نے کیا، ایک آدمی کے فتوے نے، جس کے بارے میں لوگ کہتے تھے یہ تو بولتے ہی نہیں ہیں، یہ تو خاموش رہتے ہیں، ان کو تو کبھی بولتے دیکھا ہی نہیں ہے۔ امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام نہج البلاغہ میں کلمات قصار میں اپنے دوست کی خاصیت بیان کرتے ہیں کہ لوگ کہتے ہیں کہ اس سے مراد شاید جناب ابو ذر ہیں، کانا لیفی مزہ اخن فی اللہ، گزرے ہوئے زمانے میں میرا ایک دوست تھا جو میں اللہ کے لیے اس کو دو سکتا تھا۔ پھر امیر المومنین فرماتے ہیں کہ وہ بڑا خاموش رہتا تھا، بہت خاموش رہتا تھا، لیکن جب بولتا تھا تو سب کی بولتیاں بند کر دیتا تھا۔ یعنی علی کے دوست بننے کی خاصیت یہ ہے کہ رہتا تو خاموش ہے لیکن جب دین پہ وقت پڑتا ہے تو بولتا ضرور ہے، اور جب وہ بولتا ہے تو سب کی ساری تو قوتیں اور پاور اور طاقت سب برباد ہوتی ہے۔ ایک فتوے نے داعش کا کیا حال کر دیا۔ اسے کہتے ہیں دشمن کو پہچاننا کہ کون ہمارا دشمن ہے کون ہمارا دوست ہے۔ جو تھوڑا سا فکری حوالے سے ہم سے الگ ہے وہ ہمارا دشمن نہیں ہے، وہ فکری حوالے سے تھوڑا سا ہم سے الگ ہو گیا ہے، ہم اس سے بات کر سکتے ہیں، اس سے ٹاک ہو سکتی ہے، یہ ساری باتیں ہو سکتی ہیں۔ ایسا نہیں کہ وہ اگر ہماری بات کو نہیں مان رہا تو ہم کہیں گے آپ شیعہ نہیں ہیں، شیعہ تو ہے وہ، لیکن جتنا اس کو چھوڑتے جائیں گے اتنا دوری بڑھتی چلی جائے گی۔ لیکن اس بات کا خیال رکھیں کہ ہم کو ایک طرف سے یہ جشن بھی بنانا ہے اور امام زمانہ کے آنے کا راستہ بھی فراہم کرنا ہے، اور اس کا بہترین طریقہ جو ہماری آغوش میں بچے ہیں ان کو امام کا سپاہی بنائیں تربیت کر کے۔ ایک صلوات پڑھیں محمد و آل محمد پہ۔ اور کیا آپ نے تو بات کو، میں نے کل جو چھوڑا تھا کہ قرآن نے بچوں سے بات کرنے کا طریقہ، بچوں سے کے ساتھ رہنے کا طریقہ ہم کو اور آپ کو سکھایا ہے۔ دو تین باتیں رہ گئی تھیں، وہ میں اس کو کمپلیٹ کر دوں پھر آگے بڑھوں۔ کیا ہماری ذمہ داری ہے کہ جب بچے کچھ غلطی کے، ایک اول تو اگر چاہتے ہیں کہ بچوں کے اندر صلاحیت پیدا ہو تو جان بوجھ کر عمدی طور پہ ان کو ذمہ داری دیں تاکہ ان کے اندر احساس ذمہ داری پیدا ہو۔ ہمیشہ آپ ان کو پھول کی طرح نہیں رکھ سکتے کہ ارے میرا بچے اس کو اگر یہ کام دیں گے تو تھک جائے گا، اگر یہ کام دیں گے تو تھک جائے گا، نہیں، آپ اس کو کام دیجئے، ذمہ داری دیجئے تاکہ وہ ذمہ دار بنے۔ سورہ یوسف میں
آپ دیکھیں کہ جناب یعقوب جب اپنے بچوں کو بھیج رہے ہیں، وہ کہہ رہے تھے بابا ہم کھیلنے جانا چاہتے ہیں جنگل کی طرف، تو جناب یعقوب نے کہا ٹھیک ہے جاؤ، ان کا یوسف کو لے کے جا رہے ہیں، کہا ٹھیک ہے لے کے جاؤ، لیکن ایک ذمہ داری کہ یوسف کا خیال رکھنا. دیکھیں ذمہ داری دے رہا ہے باپ بیٹوں کو کہ تمہارے اندر احساس ذمہ داری پیدا ہو جائے، کہا ٹھیک ہے بابا ہم خیال رکھیں گے. اور لے کے وہ گئے، اور وہ پہلے سے پلاننگ تھی ان کی بالآخرے کہ ہم کو مار دینا ہے ان کو. یہاں سے ایک اور تربیتی نقطہ، یعنی دو سورے، سورہ لقمان اور سورہ یوسف، بہترین سورے ہیں بچوں کی تربیت کے لیے، کہ یہ ان جو جناب یعقوب کے بیٹے تھے انہوں نے غور نہیں کیا. وہ کیا چاہ رہے تھے کہ جناب یعقوب یوسف کو بہت چاہتے ہیں، یوسف بیچ سے ہٹ جائیں گے تو ہم کو چاہنے لگیں گے، یہیں پہ وہ غلط ہو گئے. انہوں نے یہ نہیں سوچا کہ وہ کون سا ریزن ہے جس کی وجہ سے باپ جناب یوسف کو زیادہ چاہتا ہے ہم کو کم چاہتا ہے. ہونا چاہیے تھا اس ریزن کو پتہ کر کے وہ ریزن اپنے اندر پیدا کرتے، تو جیسے جناب یوسف کی طرف توجہ زیادہ تھی اسی طرح سے دوسرے بیٹوں کی طرف توجہ ہو جاتی. لیکن اس کی طرف نہیں کہا کہ ان کو بیچ سے ہٹا دو، اور وہ جا کر وہاں کنویں میں پھینک دیا، چاہتے تھے کہ مارنا، لیکن چھوٹے بھائی نے بنیامین نے کہا کہ مارو نہیں ان کو، اور کنویں میں پھینک دو. اور پھینک کے جب آئے تو ایک ذمہ داری دی تھی جناب یعقوب نے کہ یوسف کا خیال رکھنا. آگے کہتے ہیں کہ وہ بابا وہ تو بھیڑیا کھا گیا ان کو اور یہ ہو گیا، وہ دس طرح کی باتیں کی. تو وہاں پہ بھی جناب یعقوب نے ایک جملہ کہا، بل سولت لکم انفسکم، یہ تمہاری نفس کی کوتاہی ہے. یعنی اگر آپ نے اپنے بچے کو ذمہ داری دی ہے اور وہ ذمہ داری کو پورا نہیں کر رہا ہے، تو کوشش کریں کہ اس کو ذمہ داری کا احساس دلائیں کہ تم نے یہاں پہ غلطی کی ہے، تم نے یہاں پہ غلطی کی ہے. اور ایک دفعہ اگر وہ غلطی کرتا ہے تو ضروری نہیں کہ دوبارہ بھی غلطی کرے وہ. اس کو بار بار جب آپ ذمہ داری دیں گے تو بچہ خود بخود ذمہ دار بنتا چلا جائے گا، ذمہ دار بنتا. ایک دن میں یہ ذمہ داری نہیں آتی. اگر کوئی چاہے کہ بالکل سے جادو ہو جائے اور ایک دن میں میرا بزنس سارا میرا بچہ سنبھال لے، ایسا نہیں ہوتا، دھیرے دھیرے کر کے یہ بات ہوتی ہے. لہٰذا اس بات کا خیال رکھیں اور قرآن سے ان چیزوں کو لیں. اللہ نے جو ہم کو اور آپ کو بچے دیے ہیں اس میں جو تربیت کرنے کے میں جو غلطی ہو جاتی ہے ہم سے آپ سے معلوم کہاں ہوتی ہے؟ جو کام جس وقت پہ کرنا ہے ہم اس وقت پہ کرتے نہیں ہیں. ہم چاہتے ہیں، ابھی دیکھیے آفت آ گئی ہے دنیا میں، 3.5 سال کا بچہ اسکول جاتا ہے نرسری میں پڑھنے کے لیے، 4 سال کے بچے کو ماں باپ بھیج دیتے ہیں اسکول کہ جاؤ جا کے پڑھو. جس کو بیٹھنے کی تمیز نہیں ہے وہ جا کے پڑھے گا؟ وہ کیا پڑھے گا بیچارہ؟ وہ صبح 7 بجے اس کو اٹھا دیا کہ جاؤ تمہیں اسکول جانا ہے، بقول میرے استاد کے کہ اپنی ذمہ داری اسکول والوں پہ ڈال دی کہ 7-8 گھنٹہ آپ ان کو رکھیے اپنے پاس. لیکن اسلام نے بچوں کی عمر کو تقسیم کیا ہے، اور بہت عجیب طریقے سے تقسیم کیا ہے، 1 سال سے لے کے 7 سال کی عمر، 7 سے 14 اور 14 سے 21، یہ 3 ایج ہے بچوں کی، تینوں میں الگ الگ چیزیں ہیں. 1 سے 7 سال تک جب بچہ رہتا ہے تو اس کو اسلام کہتا ہے یہ بادشاہ ہے، اس کی بات ماننا پڑے گی، یہ کسی کی بات نہیں مانے گا، کوشش بھی نہیں کریے گا منوانے کی. 1 سے 7 سال تک بچہ وہ بادشاہت کرتا ہے، حکومت کرتا ہے ماں باپ کے اوپر. اور جب 7 سے 14 سال کی جو ایج ہوتی ہے اس میں بچہ ماں باپ کا غلام ہوتا ہے، جو آپ کہیں گے وہ کرے گا، جس طرح سے آپ لے کے جائیں گے اس طرف لے کے وہ جائے گا، جس طرح آپ اس کو موڑنا چاہیں گے وہ ایک دم تازی لکڑی ہے، درخت کی سے توڑتے ہیں اس کو آپ موڑ سکتے ہیں، یوں کر کے جدھر موڑ دیں گے ادھر مڑ جائے گی. یہ بہترین وقت ہوتا ہے بچے کی تربیت کا، جو وہ 7 سے 14 سال کے بیچ میں ہوتا ہے، اس وقت وہ آپ کی بات کو ماننے کے لیے تیار ہوتا ہے. اور پھر 14 سے 21 سال کی عمر وہ ہوتی ہے کہ جب بچہ آپ کا ایڈوائزر ہوتا ہے. اگر آپ کوئی کام کر رہے ہیں تو اپنے بچے کو بٹھائیے اپنے پاس کہ بیٹا میں یہ کام کرنا چاہتا ہوں، تم بتاؤ کہ تمہاری رائے کیا ہے، تم کیا کہتے ہو اس بارے میں، یہ کام کرنا چاہیے کہ نہیں، یہ کام نہیں کرنا چاہیے. یہ بھی بات قرآن میں، جناب موسیٰ جب فرعون کے اس آدمی کو گھوسا مار کے بھاگے ہیں، جناب شعیب کے پاس ایک گھوسا مارا جناب موسیٰ نے اور وہ مر گیا، وہ فرعون کا وہ آدمی، معلوم ہوا کہ فرعون کے لشکر پکڑنے کے لیے آ رہا تو بھاگ گیا جناب شعیب کے. جناب شعیب نبی ہیں،
جب وہاں پہنچے تو دیکھا کہ ایک کنویں پہ جناب شعیب کی دو بیٹیاں پانی بھر رہی ہیں لیکن کوئی بھرنے نہیں دے رہا. تو جناب یوسف اور جناب موسیٰ آ گیا, انہوں نے کہا کہ ہم پانی تمہارے لیے انتظام کرتے ہیں, پانی کو بھروایا. تو اب جب چلنے لگے تو اب دیکھیں یہاں پہ تربیتی نقطہ ہے کہ اگر نامحرم جمع ہو جائیں تو کیا کرنا ہے. جناب یوسف نے, جناب موسیٰ نے ان دونوں بیٹیوں سے کہا کہ دیکھو یہ بات بری ہے, تم کو تو راستہ معلوم ہے اپنے گھر کا, مجھے تمہارے گھر کا راستہ نہیں معلوم ہے, لیکن اگر تم آگے آگے چلو گی تو یہ مناسب نہیں کہ تم آگے آگے چلو میں پیچھے پیچھے چلوں. یہ اس میں تھوڑا سا گمراہی کا خطرہ, جبکہ جناب یوسف, جناب موسیٰ معصوم ہیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے, لیکن ہم کو اور آپ کو ایک تربیتی نقطہ دے رہے ہیں. کہا تم پیچھے پیچھے چلو دونوں لڑکیاں, میں آگے آگے چلتا ہوں, اور تم ہم کو راستہ بتاتی رہنا. انہوں نے راستہ بتایا اور پہنچ گئے جناب شعیب کے پاس اور ساری باتیں بیان کی. جناب شعیب نے اپنی بیٹیوں کو بلایا, کہا تم بتاؤ کیا کریں موسیٰ کے ساتھ, ان کو رکھ لیا جائے. دیکھیں باپ وقت کا نبی ہے, نبی کو کسی سے مشورے کی ضرورت نہیں ہے. جناب شعیب نبی ہیں, قابل اتباع ہیں, نبی ہونے کے باوجود اپنی بیٹیوں کو بلا کے بتاتے تم مشورہ دو کہ یہاں پہ موسیٰ کو روکا جائے کہ نہیں روکا جائے. کیوں؟ تاکہ بچے کے اندر کیپیسٹی پیدا ہو, بچے کے اندر صلاحیت پیدا ہو, اور یہ صلاحیت 14 سے 21 سال کے بیچ میں پیدا ہوتی ہے. اگر یہ 3 پیریڈز آپ زبردست طریقے سے بچے کو گزار کے لے گئے, جیسے اسلام نے جو باتیں بیان کی ہیں, پھر 21 سال کے بعد آپ مطمئن ہو جائیے آپ کے بچے میں کوئی خرابی نہیں آئے گی. انہیں یہ 3 پیریڈز اسی میں ادھر سے ادھر ہو جاتے ہیں, کبھی ادھر چلے جاتے ہیں کبھی ادھر چلے جاتے ہیں. مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ جب بچے کا کو بادشاہت کرنا ہوتی ہے تب اس کو غلام بنا دیتے ہیں, جب اس کو غلام بننا ہوتا ہے تب اس کو بادشاہ بنا دیتے ہیں, جب اس سے ایڈوائز لینا ہوتا ہے تو اس کو مار کے بھگا دیتے ہیں کہ تمہارا تمہیں سے مطلب نہیں, تمہیں کیا پتا کیا کرنے جا رہے ہیں. اس طرح سے بچے کے اندر وہ کیپیسٹی پیدا نہیں ہوتی ہے. اب اس طرح کی کتنی روایات موجود ہیں کہ بچوں سے, اور قرآن خود بھی کہتا ہے شاورہم فی الامر, جب تم کوئی کام کرنا چاہتے ہو تو مشورہ کرو, لوگوں سے پوچھو کہ یہ کام ہم کو کرنا ہے. فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ, اور جب تم کو پورا پکا ارادہ ہو جائے کہ تمہیں یہ کام کرنا ہے تو پھر خدا کے بھروسے پہ کام کرنے کے لیے نکلو. وہ جو کچھ مشورہ کر لیا وہ اپنی جگہ پہ ہے, توجہ رکھیے گا, لیکن تمہیں خدا کے اوپر بھروسہ کر کے نکلنا ہے. مطلب ایک پورا سبجیکٹ ہے بچوں کے ایج کا, اس ایج میں بچوں کے ساتھ یہ کام کرنا ہے. اگر ذرا سا ادھر ادھر ہو گیا تو بچوں کو سنبھالنا مشکل ہو جائے گا. یہ بہت اہم بات تھی جو مجھے عرض کرنا تھی. اب میں اس کے آگے ایک اور بات آپ کی خدمت میں کرنا. کل میں نے کیا کہا تھا کہ ذمہ داری ہے ماں باپ کی کہ بچے کو جو کچھ کھلائیں وہ رزق حلال ہو, حرام پیٹ میں نہیں جانا چاہیے. ہو سکتا ہے آپ کے ذہن میں سوال آیا ہو, سکتا نہ بھی آیا ہو کہ مولانا یہ حرام حلال کی جو بات کر رہے ہیں کتنا نہ کھلائیں کہ نقصان کرے. ایک پیزا مار دیا جائے کوئی حرام کا, ایک برگر کھلا دیں بچے کو حرام کا, ایک برگر اور ایک پیزا تو بہت دور کی بات ہے, وہ تو بہت بڑی چیز, اس سے جسم بن جائے گا. ایک عالم دین, بزرگ عالم دین, ان کے بچے نے ایک شرارت کی. عورتیں جا رہی تھیں پانی بھر کے, پرانے زمانے کی بات ہے, مٹکی وہ مٹی کے برتن ہوتے تھے اس میں پانی بھر کے جا رہی تھیں. مولانا صاحب کے بیٹے نے اینٹا اٹھایا, وہ پتھر اٹھایا اور جو کھینچ کے مارا تو وہ ٹوٹ گیا. ان عورتوں نے آ کے شکایت کی گھر میں. اب مولانا صاحب کا بچہ اگر کچھ کر دے تو پھر آفت و قیامت ہے کہ آپ کے بچے نے آج یہ حرکت کی ہے, شکایت کی. باپ آیا گھر پہ, ماں نے بتایا کہ آج ہم انہوں نے صاحبزادے نے یہ کر دیا ہے. تو اب یہ بھی پریشان ہوئے, حرام و حلال کا خیال رکھنے والا عالم دین. انہوں نے کہا کہ ذرا تم غور کرو, بیوی سے کہا ذرا غور کرو, جب یہ پیٹ میں تھا تم نے کوئی کام تو نہیں کیا تھا ایسا, کوئی حرام غذا تو پیٹ میں نہیں گئی تھی تمہارے؟ کہ نہیں سرکار, ایسا نہیں ہو سکتا ہے کہ میں جو آپ کما کے لاتے میں وہی کھاتی تھی. کہ نہیں پھر بھی غور کرو. اب انہوں نے غور کیا, بیوی نے, تو کہا ہاں ایک دن ایک واقعہ ہوا تھا, میں گھر کے باہر کھڑی تھی, ایک عورت سر پہ انگور گریپس رکھ کے لے جا رہی تھی بیچنے کے لیے, میرے ہاتھ میں ایک سوئی تھی جس سے کپڑا بنا جاتا ہے, سلا جاتا ہے, سوئی کتنی بڑی ہوتی ہے وہ,
कहा वो जब गुजरी मेरे घर की तरफ से तो मैंने वो सुई उसके ग्रैब से मैं यूं करके मारी और उस सुई में जितना कतरा आया वो मैंने चख लिया। उस वक्त ये बच्चा मेरे पेट में था। सुई कितनी है, उस सुई को फिर आप जब उसमें मारेंगे तो उसमें कितना रस आएगा, अब वो रस आ भी गया तो वो कहाँ तक पहुँचेगा। तो बस यही एक गलती का यही वजह है कि इस बच्चे ने ये हरकत की है। माँ को बहुत ख्याल रखना है इस बात का उस पीरियड में कि कोई ऐसा काम ना करे जिसका असर, बाज़ों को तो यकीन ही नहीं आता हकीकत में, उनको आप समझाते रहिए कहते क्या फ़र्क पड़ता है हम कुछ भी करें, यकीन नहीं आता है। लेकिन अभी जो बात मैं आपको बयान करने जा रहा हूँ उससे यकीन आ जाएगा फ़र्क पड़ता है। होता है ना जब बच्चे पैदा होते हैं शुरू शुरू में तो मरीज़ हो जाते हैं, ठंडक लग गई कुछ और बुखार आ गया तो आप अपनी बीवी के साथ लेके जाते हैं बच्चे को डॉक्टर के पास, डॉक्टर साहब वो अभी एक हफ्ता पहले ये पैदा हुआ देखिए ज़रा इसको देखिए क्या हुआ इसको। डॉक्टर ने देखा मुआयना किया और देखने के बाद उसने कहा कि हाँ ठंडक लगी है सर्दी लग गई इसको। कहा फिर, अब वो डॉक्टर एकदम से माँ की तरफ मुड़ा और माँ से कहता है अब कल से आइसक्रीम नहीं खाइएगा, ठंडा पानी नहीं पीजिएगा, ठंडी जगह पे नहीं बैठिएगा, जाइए खुदा हाफिज़। बाप ने कहा डॉक्टर साहब मेरी बीवी मरीज़ नहीं है मेरा बच्चा मरीज़ है। कहा हाँ मुझे पता है बच्चा मरीज़ है। कहा मरीज़ बच्चा है परहेज़ माँ करें, ये बात सबके समझ में आती है कि नहीं। घर की जो बुज़ुर्ग ख़वातीन होती हैं वो कहती हैं कि नहीं अपनी बहुओं से कि खबरदार ठंडे पानी से ना नहाना बच्चा बीमार पड़ जाएगा, बच्चा कहीं और है माँ कहीं और है। ये माँ के बीमार होने से बच्चे से क्या रखते। कहा नहीं क्योंकि माँ दूध पिला रही है, जो कुछ इसके जिस्म पे आएगा वो कहीं ना कहीं बच्चे तक मुंतकिल होगा। अगर इस हालत में वो दूध पिलाए कि उसको ठंडक लग गई है वो मरीज है तो उसका मरज बच्चे के जिस्म तक पहुंचेगा। ये बात सबको समझ में आती है कि हाँ ये होता है कि अगर माँ दूध पिलाते वक्त मरीज हो जाए तो बच्चा भी मरीज होने का खतरा होता है। फिजिकली तौर पर जिस्मी तौर पे बच्चे का माँ से राबता होता है, ये जिस्मी राबते को सब मानते हैं क्योंकि मेडिकल साइंस कहती है। लेकिन जब इस्लाम आके कहता है कि जब तक माँ बच्चे की परवरिश कर रही है खबरदार किसी की गीबत ना करे, जब तक माँ बच्चे की परवरिश कर रही है खबरदार गलत तस्वीरें ना देखे, तो कहते गलत तस्वीरें देखने से बच्चे का क्या ताल्लुक है। माँ अगर गीबत करती है तो बच्चे का क्या ताल्लुक है। नहीं, माँ का बच्चे से ताल्लुक है जैसे जिस्मी ताल्लुक है वैसे रूही ताल्लुक है। अगर माँ उस वक्त गाना सुनती है जब बच्चा पेट में है तो ये असर दिखाएगा क्योंकि उस तक वो आवाज़ जा रही है। लिहाजा आदाब क्या है कि माँ के लिए कहा गया कि बावजू रहे, ऐसी तस्वीरें ना देखे जो जायज़ नहीं है, ऐसी आवाज़ें ना सुने जो जायज़ नहीं है, क्योंकि फौरन रूही तौर पर वो चीज़ें मुंतकिल हो जाएंगी ट्रांसफ़र हो जाएंगी बच्चे के अंदर। अब मैं आपको बता दूं ये फ़कत हमारा और आपका अकीदा नहीं है कि बच्चा जब पेट में होता है और माँ जो कुछ सुनती है करती है उसका असर बच्चे पर पड़ता है, ये दूसरे मज़ाहिब में भी है, दूसरे मज़हब वाले इसको मानते हैं इस चीज़ को। मैं जो अब बात बयान करना चाह रहा हूँ वो इसलिए नहीं बयान कर रहा हूँ कि अगर ये बात बयान नहीं करूँगा तो मेरे मज़हब की सदाकत ख़तरे में आ जाएगी। नहीं, हमारे मासूमीन के पास इतने अकवाल हैं कि वो साबित कर देंगे हमारी सदाकत को। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ कि दूसरे मज़हब भी इस चीज़ को एक्सेप्ट करते हैं। हिंदुओं में एक जंग हुई है महाभारत, बहुत सुना होगा आपने महाभारत। महाभारत में एक मसला पेश आया अर्जुन के बेटे के साथ कि अर्जुन के बेटे को एक घेरा तोड़ना था फौजियों का, वो सात घेरा था यूं करके, एक घेरा फिर दो घेरा फिर तीन घेरा फिर करते करते करते, और जो सबसे शुजा इंसान होता था कहा जाता था कि अगर तुम बहुत शुजा हो तो उस आखिरी वाले को तोड़ दो। तो महाभारत में जो दुश्मन था उनका अर्जुन का, उसने वही घेरा बना के कहा कि है कोई तुम्हारे अंदर जो इस काम को कर ले। तो अर्जुन का बेटा गया, अब वो घेरा तोड़ते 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 वहाँ तक चला गया आखिरी तक, जो जैसे जैसे वो घेरा तोड़ के आगे जा रहा था फिर से घेरा बनता चला जा रहा था। तो दो मरहले थे उसके, एक दफ़ा उस घेरे को तोड़ के अंदर जाना और एक दफ़ा उस घेरे को तोड़ के बाहर आना। अर्जुन के बेटे को अंदर जाने का रास्ता पता था, जब अंदर चला गया तो उसको बाहर निकलने का रास्ता पता नहीं था। मालूम क्यों? मर गया वहीं पर, मार दिया उसको। पूछा बाप से कि ये क्या हुआ? कहा हुआ ये
کہ جب یہ ماں کے پیٹ میں تھا تو میں ایک دن اپنی بیوی کو یہ طریقہ بتا رہا تھا کہ کیسے اس گھیرے کو توڑ کے اندر جایا جاتا ہے، لیکن جب نکلنے کا طریقہ بتانے لگا تو میری بیوی سو گئی، میں نے نکلنے کا طریقہ نہیں بتایا۔ دیکھیں، میں کوئی ربط نہیں ہے ہم سے، ہمارے پاس اتنی آیات ہیں، ہمارے پاس اتنی حدیثیں ہیں، لیکن میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ دیگر مذاہب میں بھی اس بات کا کانسیپٹ پایا جاتا ہے کہ اگر ماں کوئی غلط کام کرتی ہے یا ماں کے تک کوئی غلط چیز پہنچتی ہے تو خود بخود وہ بچے تک آ جائے گی، چونکہ بچہ ماں سے رزق لے رہا ہے۔ اور بات آپ کے لیے واضح کر دوں، میں مرحوم علامہ مرتضیٰ عسکری کی ایک کتاب ہے نقش آئمہ در احیاء دین، بہترین کتاب ہے، البتہ ان مرحوم کی جتنی کتابیں سب بہترین ہیں، اس کو آپ پڑھیں۔ اس کتاب میں وہ یہ حدیث نقل کرتے ہیں کہ الولد سعید سعید فی بطن امے و شقی شقی فی بطن امے، بچہ ماں کے پیٹ ہی سے معلوم ہو جاتا ہے نیک ہے کہ برا ہے۔ کیسے معلوم ہو جاتا ہے؟ کہ ماں اگر نیک ہوگی تو بچہ بھی نیک ہوگا، ماں اگر بری ہوگی تو بچہ بھی برا ہوگا۔ ترقی کا زمانہ ہے۔ ایک صاحب آئے میرے پاس بڑے خوش کہ مولانا صاحب میرے بیٹا ہونے والا ہے۔ دیکھا کتنے دن کا، چار پانچ مہینہ ابھی ہیں، چار مہینہ تو ہیں۔ دیکھا آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ بیٹا ہی ہوگا، بیٹی بھی تو ہو سکتی ہے۔ کہ نہیں نہیں وہ پتا ہے ہم کو۔ میں کیسے پتا بھائی؟ کہا آپ کو نہیں پتا، آپ کس دنیا میں رہتے ہیں، سائنس نے بہت ترقی کر لی۔ نے کہا کیا ہوا؟ کہا چوتھے مہینے کے بعد سائنس بتا دیتی ہے کہ بیٹا ہے کہ بیٹی ہے۔ ہم نے کہا اچھا، سائنس نے اتنی ترقی کر لی کہ ابھی دنیا میں وہ آیا نہیں بچہ اور بتا دیا کہ میل ہے کہ فیمیل ہے۔ نے کہا ایک مشکل ہماری بھی حل کر دیجیے آپ سائنس سے۔ کہا کیا بتائیے، کروا دیتے ہیں۔ ہم نے کہا سائنس سے پوچھ کے بتا دیجیے جو بچہ پیدا ہوگا مومن ہوگا کافر ہوگا، تاکہ ہم بھی مطمئن ہو جائیں، پریشان ہو جاتے ہیں پتہ نہیں کیسا پیدا ہوگا۔ کہ یہ تو نہیں بتا سکتی سائنس۔ ہم نے کہا جہاں سے آپ کے سائنس کی ترقیاں ختم ہوتی ہیں وہاں سے اہل بیت کی ترقیاں شروع ہوتی ہیں۔ اگر آپ کو معلوم کرنا ہے کہ بچہ مومن پیدا ہوگا یا کافر پیدا ہوگا تو ہمارے پاس ایک در ہے علی کا، کہ جو پیروں کی حرکت سے پتہ لگا لیتے تھے کہ اس نسل میں 70 نسل تک کوئی مومن پیدا ہونے والا ہے کہ نہیں۔ یہ سائنس اپنی جگہ پہ ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن بہت زیادہ اعتبار نہیں کر سکتے آپ اس کے اوپر۔ جیسے بچہ ماں کے پیٹ سے معلوم ہو جاتا ہے کہ کیا بن کے آنے والا ہے۔ آخری بات، اب بات کو ختم کر رہا ہوں، پروف بھی تو کر دوں میں آپ کے لیے کہ ماں کے پیٹ ہی سے سارا مسئلہ ہو جاتا ہے۔ لہذا جب شادی کرنے کے لیے جائے انسان تو ختیجہ صفت عورت کو تلاش کرے کہ جس کے اندر اتنی سخاوت پائی جا رہی ہو کہ اپنا سارا مال رسول کے سامنے رکھ کے کہتی ہو کہ اس کو میرا نہ سمجھ کے اپنا سمجھیے گا۔ لیکن ہمارے معاشرے کی کیا ہے کہ ابھی شادی طے نہیں ہوئی ٹھیک سے، ایک بڑی سی لسٹ چلی گئی لڑکی والوں کے پاس کہ یہ دیکھ لیے اس کمپنی کا پروڈکٹ لے کے آنا ہے آپ کو۔ تو ظاہر ہے کہ جب سارا زور مال کے اوپر ہوگا تو جب تک مال ہے تب تک حالات ٹھیک ہیں، اور مال ختم تو حالات بھی ختم۔ اگر سارا مسئلہ حسن کے پر ہوگا تو جب تک حسن باقی ہے تب تک سب ٹھیک ہے، اور جب حسن ختم ہوگا سوال یہ کہ یہ حسن کب تک چلے گا۔ اگر بیوٹی پارلر کا سہارا لے لیں تو 50 سے اوپر نہیں جائے گا، اس سے اوپر جانے والا ہے نہیں، اس کے بعد تو ڈھل جائے گا۔ لیکن اگر اس میں کیریکٹر کو دیکھا جائے تو کیریکٹر کبھی ڈھلتا نہیں ہے، کبھی نہیں ڈھلتا۔ لہٰذا آپ تاریخ اٹھا کے دیکھیں، اس میں فرق نہیں کرتا معصوم و غیر معصوم کا۔ جنگ جمل کا موقع ہے۔ بس آخری بات، امام علی نے اپنے بیٹے محمد حنفیہ کو کہا کہ بیٹا جا کر میسرے پہ حملہ کرو۔ جناب محمد حنفیہ نے جا کے میسرے پہ حملہ کیا، سب کو شکست دے کے واپس آئے، ابھی تھک کے بیٹھے ہی تھے کہ امام علی نے کہا بیٹا جاؤ میسرے پہ جاؤ، ابھی میمنے کو اکثر کیا میسرے پہ جاؤ۔ میسرے پہ گئے، وہ اس کو سر کر کے آئے، اور ابھی بیٹھے نہیں تھے کہ امام علی نے کہا کہ بیٹا جاؤ قلب لشکر کو چیر کے آؤ۔ یہ جو بات کہی تو جناب محمد حنفیہ کا چہرہ اتر گیا، کہتے ہیں بابا یہ حسن و حسین بھی تو آپ کے بیٹے ہیں، آپ ان کو نہیں بھیج رہے ہیں، اب بار بار آپ مجھے بھیج رہے ہیں۔ امام نے کہا بیٹا یہ دونوں رسول کے بیٹے ہیں، تم میرے بیٹے ہو۔ معمولی شجاعت نہیں تھی جناب محمد حنفیہ کی۔ اسی جنگ جمل میں جب علی ابن ابی طالب نے بھیجا ہے اور زرہ پہنی ہے انہوں نے،
तो ज़रा बड़ी थी, नीचे लटक रही थी। इमाम ने कहा बेटा ज़रा उतारो तो इसको कटवा दें। कहा बाबा ज़रूरत नहीं कटवाने की, हाथ से चीर दिया यूं करके। इतनी शुजात थी। लेकिन जब कहा कि कल्बे लश्कर पे जाके हमला करो, बस जुमला सुनिएगा, तो गए लेकिन उधर से इतने तीर आए कि खाली हाथ वापस आ गए। जब खाली हाथ वापस आए तो अली इब्न अबी तालिब ने कहा ए मोहम्मद हनफिया, ये तुम्हारी माँ के दूध का असर है, वरना अली के बच्चे मैदान से खाली हाथ नहीं आते। देखें, तुम्हारी माँ के दूध का असर है, वरना अली की शुजात के बाद अली को किसी की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर अपने भाई से वो कहें कि मेरे भाई अकील, कोई ऐसा खानवादा तलाश करके बताओ जिसमें मैं शादी करूं तो एक बहादुर बेटा पैदा हो, इसके माना यह है कि बाप के साथ माँ की भी अहमियत है। अली इब्न अबी तालिब जैसे शुजा इंसान को किसी शुजा औरत की ज़रूरत, ये एक मैसेज है कि अगर माँ के अंदर शुजात पाई जा रही है तो बेटे के अंदर खुद ब खुद शुजात आ जाएगी। भाई तुम हमको बताओ क्यों? कहते हैं, लोग कहते हैं कि इसलिए पूछा था जनाब अकील से कि वो इल्म अंसाब के माहिर थे, पूरे ख़ानदानों को जानते थे अरब के। किन ख़ानदानों को जानते थे? जिनका शजरा था। पूछ कौन रहा है? पूछ वो रहा है जो ख़ानदानों को पैदा होने से पहले जानता है। तो फिर पूछा क्यों? का पूछा हमारे और आपके लिए, एक मैसेज देने के लिए। देखिए ये है इस्लाम, माँ बाप दोनों को दीनदार होना चाहिए। जब इस तरह से दीनदार बच्चे पैदा होंगे तब वो दीन के काम आएंगे। लिहाजा आप करबला के मैदान में देखें, जनाब ज़ैनब के दो बेटे हैं शहज़ादी के, औन मोहम्मद। जब मक्तल में जाने लगे तो जनाब औन मोहम्मद से कहती हैं माँ कि देखो जाते रहे हो, तीन दिन के प्यासे हो, अगर दरिया की तरफ चले जाना तो पानी ना पीना, इसलिए कि सकीना प्यासी है। नौजवानी है ना जनाब औन मोहम्मद की, नौजवानी है वो उम्र है। कहा बेटा पानी नहीं पीना, जब माँ इतनी वफ़ादार हो तो जाहिर है कि बच्चे भी वफ़ादार होंगे। बस अजीज़ मैंने आपकी ज़हमत तमाम, अरबईन का अशरा शुरू हो गया है, ज़ियारत अरबईन के लिए आप जा रहे हैं। ये सोच के जाइएगा बहुत खुश नसीब हैं आप कि हुसैन के रोज़े पे अरबईन करने के लिए जा रहे हैं। ज़रा उस बहन के दिल से पूछिए जिसको भाई का अरबईन करना नसीब नहीं हुआ, ज़ैनब अरबईन करें तो कैसे करें? देखिए क़ैद खाने शाम में है जनाब ज़ैनब, लिहाजा जब अरबईन की ज़्यारत पढ़िएगा तो हुसैन के साथ जनाब ज़ैनब को भी याद करिएगा। इतने मराहिल इस बीबी के ऊपर गुज़रे हैं कि अगर कोई और ख़ातून होती यकीनी तौर पे वो मर जाती, ज़िंदा रहने का कोई जवाज़ नहीं था। लेकिन अली की शेर दिल बेटी एक मरहला से पेश करके यही मसायब होंगे अजीज़ों, कि जनाब ज़ैनब हाथों में रसन बंधी हुई है, सर पर चादर नहीं है, पूरे अपने खानवादे को लेके दरबार शाम में दाखिल हो गई। इस तरह से कि तीन दिन तक बाजार शाम में खड़ी रही है बीबी। जब पूछते थे कि हमको क्यों नहीं ले जाया जा रहा है दरबार शाम में, तो कहते थे अभी दरबार को सजाया जा रहा है, अभी मेहमानों को बुलाया जा रहा है। सोचिए मरहूम अल्लामा मजलिसी ने बिहार में नक़ल किया है कि जब अली इब्न अबी तालिब ज़िंदा थे और रसूल अकरम दुनिया से चले गए, और शहज़ादी कभी अपने बाबा से कहती थी बाबा मुझे नाना के रोज़े पे जाना है, तो अली इब्न अबी तालिब कहते थे बेटा दिन में नहीं जाने दूंगा तुमको, जब रात हो जाएगी तब नाना की ज़्यारत के लिए जाना। और फिर हसन और हुसैन को बुलाते थे, जनाब अब्बास को बुलाते थे, कहते बेटा अपनी बहन के साथ जाओ और देखो इस बात का ख्याल रखना जब नाना के रोज़े पर पहुँचना तो सारे चिराग खामोश कर देना, ऐसा ना हो कि नाना के रोज़े पे कोई नामहरम हो, मेरी बेटी की तरफ उसकी निगाह पड़ जाए। जिसका पर्दा इतना मोतबर हो वो आज इस हालत में है कि हाथों में रसन बंधी है, सर पे चादर नहीं है, और ज़ैनब बाजार दरबार शाम में खड़ी है, जालिमों का मजमा है, यजीद जैसा फासिक व फाजिर इंसान तख्त पे बैठा हुआ है। एक मरहला जो जनाब ज़ैनब के ऊपर गुज़रा। देखिए बाज़ चीज़ें ऐसी होती हैं कि जिसको इंसान बर्दाश्त नहीं कर पाता, वो मरहला जनाब ज़ैनब के साथ आया। यजीद ने पूरे दरबार का जायज़ा लिया,
जो कारवान आया था, जो असीरों का कारवां आया था उसको देखा, और एक दफ़ा जनाब ज़ैनब के ऊपर उसकी निगाह पड़ गई। पूछा ये कौन है? किसी ने कहा ये अली की बड़ी बेटी ज़ैनब है। अच्छा बस दो मिनट के मसाए, बस ये अली की बड़ी बेटी ज़ैनब है। कहा अच्छा ये ज़ैनब है, हम ज़ैनब से कलाम करना चाहते हैं। अल्लाह अकबर, जिसके घर पे मलकुल मौत भी बग़ैर इजाज़त के ना आता हो, जब तक इनकी माँ मलकुल मौत को इजाज़त न दे, उसकी जुरात नहीं है कि घर में आ जाए। आज उसकी बेटी से एक फासिक व फाजिर गुफ्तगू करना चाहता है। बस ये जो बात यजीद ने कही कि हम ज़ैनब से हम कलाम होना चाहते हैं, मजमे ने देखा कि यजीद और जनाब ज़ैनब के बीच कोई औरत आ गई और आके कहती है यजीद मैं तुझे ऐसा करने नहीं दूंगी, मेरी ज़िंदगी में मेरी शहज़ादी से तू कलाम नहीं कर सकता। यजीद ने पूछा ये कौन है? कहा नहीं पहचाना, ये घर की कनीज फिज़ा है। कहा ये फिज़ा कहाँ की रहने वाली है? कहा हबश की रहने वाली है। कहा हबश की? कहा ये शहज़ादी है। तो कहा फिर हबश की शहज़ादी है तो यहाँ क्या कर रही है? कहा ये हबश की शहज़ादी है लेकिन अपने सारे हुकूमत को छोड़ के ये अहले बैत की बारगाह में आ गई, न जाने कितने सालों से अहले बैत के घर में कनीज़ी के तौर पर रह रही है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। एक दफा जब जनाब फिज़ा ने यह बात कही तो यजीद को गुस्सा आया और अपने किसी गुलाम से कहा कि इस औरत को कोड़े मार के हटाया जाए। एक गुलाम आगे बढ़ा, जनाब फिज़ा ने देखा कि यजीद की पुश्त पे कुछ हबशी गुलाम खड़े हुए हैं। आवाज देती है हबश के गुलामों, तुम्हारी गैरत को क्या हो गया? अरे एक मर्दों के मजमे में तुम्हारे कबीले की एक औरत को एक नामहरम कोड़े मारने जा रहा है और तुम खड़े होकर देख रहे हो। एक दफा उनको जो गैरत आई तो तलवारों को निकाल के कहते हैं ए यजीद अपने गुलाम को रोक ले, अगर फिज़ा को एक कोड़ा भी पड़ गया तो दरबार में खून की नदियां बह जाएंगी। अरे यजीद ने देखा हालात खराब है, गुलाम को वापस बुला लिया, फिज़ा बच गई लेकिन ज़ैनब के दिल में चोट लगी। एक दफा मदीने का रुख करके कहती है ए नाना, अरे आपकी नवासी पे क्या वक्त आ गया? फिज़ा को बचाने के लिए इतने गुलाम आ गए लेकिन इतने मजमे में से कोई ये कहने वाला नहीं अरे ये अली की बेटी है, इनकी माँ की शान में आए तत्हीर नाजिल हुई। अरे ज़ैनब यजीद के दरबार में बेमकनों चादर खड़ी है, कोई कहने वाला नहीं, इनकी चादरें वापस कर दो। इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजून। परवरदिगार तुझे वास्ता मोहम्मद वाले मोहम्मद का, हमारी इस मुख्तसर सी अदा को तो कबूल फरमा, जो लोग मखरूज उनके कर्ज़ों को दूर फरमा, जो लोग हजजात के मुश्ताक उनको हजजात से मुशर्रफ़ फरमा। उलमाए कराम मराजे कराम इनकलाब इस्लामी का साया हमारे सरों पे बाकी रख, इमाम ज़माना के ज़हूर में ताजील फरमा, हमको उनके आवान व अंसार में शामिल फरमा। रब्बना व तकब्बल दुआ इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना व इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। मातम हुसैन।